अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तुर्किया की मेज़बानी में मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर है वो इस्तांबुल में हो रहा है। डॉन न्यूज़ के मुताबिक सिफारती ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान का जो 7 रुकनी वफ्द है उसमें सीनियर अस्करी, इंटेलिजेंस और वजारत खारजा के हुकाम शामिल है, जबकि अफगानिस्तान का भी 7 रुकनी वफ्द है जिसमें नायब वजीर दाखिला जो है वो इनकी क़यादत कर रहे हैं और मुज़ाकरात में शरीक हैं। मुज़ाकरात के इस दूसरे दौर में अफगानिस्तान से पाकिस्तान में हमले, इनकी मॉनिटरिंग और मैकेनिज्म को हतमी शक्ल जो है वो दी जाएगी, जबकि इन मुज़ाकरात में दोहा में होने वाले जो तय हुए थे नुकात, वहां पर जो एग्रीमेंट हुआ था उस पर अमल दरामद का जायजा भी लिया जा रहा है। इससे पहले पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने सरहद पर एक हफ्ते के लिए जो कशीदगी जारी रही थी और जो झड़पें हुई थी, उसके बाद कतर और तुर्किया की सालिसी में होने वाले मुज़ाकरात के पहले दौर में फौरी जंगबंदी पर इतफाक किया था। गुज़िश्ता रोज तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि अफगानिस्तान से कशीदगी नहीं चाहते, लेकिन अफगान तालिबान से मुतालबा यह है कि वो अपने वादों की पासदारी करें और टीटीपी और फितनल हिंदुस्तान समेत जो दीगर दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके खिलाफ सख्त एक्शन लें। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि अफगानिस्तान हमारे खिलाफ भारत की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि अगर अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात से मामला तय नहीं पाते तो फिर अफगानिस्तान के साथ हमारी खुली जंग है। ख्वाजा आसिफ का यह कहना था कि दोहा में जिनसे बात कर रहे थे वो सारे पाकिस्तान में जवान हुए। समझ नहीं आता कि इतनी मेहमान नवाजी के बावजूद अफगानिस्तान का हमारे साथ ऐसा रवैया क्यों है। दूसरी तरफ तालिबान रजीम दरिया कुन्नड़ पर भारतीय हुकूमत के ताउन से एक डैम तामीर करके पाकिस्तान को पानी की जो फराहमी है वो रोकना चाहती है। अफगान वजीर खारजा के दौरा भारत के बाद पानी को बतौर सियासी हथियार इस्तेमाल करने की पॉलिसी जो है वो ऐसा लगता है और वाज़ेह हो गई है। सरहद पर कशीदगी के बायस जो है वो चमन, खैबर जो है वो एजेंसी और फिर खास तौर पर जनूबी और शुमाली वजीरिस्तान और जिला कुर्रम में जो है वो जो क्रॉसिंग्स हैं, बॉर्डर क्रॉसिंग्स हैं, वो अभी भी जो है वो बंद है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मामला जो है वो क्या रुख इख्तियार करेंगे, इस हवाले से प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात होगी। और पाकिस्तान के पास सिफारती ऑप्शंस क्या है, ये चीज़ बहुत ही अहम है। और इस पर बात करने के लिए पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक मुस्तकिल मंदूब जनाब मुनीर अकरम साहब इस वक्त जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। मुनीर अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। मुनीर अकरम साहब, सबसे पहले तो मैं इन मुज़ाकरात के हवाले से आपसे जानना चाहता हूं, आपको लगता है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो मामलात हैं इनका कोई मुस्तकिल हल जो है वो निकल सकता है? ये देखें, हल तो निकाला जा सकता है अगर जो तालिबान की हुकूमत है वो मान ले कि ये दहशतगर्द उनके घर में जो बैठे हैं उनको काबू करना है और उसके लिए क्या स्टेप्स वो ले सकते हैं और लेना चाहिए। उनको उनके हथियार निकाल उनसे जब्त करने चाहिए और उनको जो हमारी फ्रंटियर के सामने जो बिठाया है सेफ हेवन्स में, वहां से हटाकर कहाँ और जगह ले जाया जाए। अगर ये नहीं कर सकते हैं तो फिर पाकिस्तान को इजाजत हो कि वो खुद कर लें। ये मसला हल हो सकता है, पर पहली बात तो ये है कि तालिबान को मानना है कि ये दहशतगर्द उनके घर में बैठे हैं और उन्होंने किस तरह से उनको कंट्रोल करना है और उनको वहां से निकालना है। राइट, लेकिन मुनीर अकरम साहब, ये जो दोहा एकॉर्ड्स की बात की जाती है, अब इसमें सिर्फ पाकिस्तान तो शामिल नहीं था, वहां पर तो और भी स्टेक होल्डर्स थे, तो उनकी इन्वॉल्वमेंट को आप किस तरह से देखते हो और क्या उनके अभी ये कंसर्न्स होंगे जिन मामलात पर पाकिस्तान बात कर रहा है कि जो ग्रुप्स हैं उनको अफगान सरजमीन इस्तेमाल ना करने दी जाए? जी सही है। इसमें हमने ऑब्वियसली मुज़ाकरात तालिबान की हुकूमत के साथ तो हम कर रहे हैं और करना चाहिए, और जो चीज़ें उन्होंने करनी है दहशतगर्दी को रोकने के लिए वो तो जाहिर है कि क्या स्टेप्स लेना चाहिए, जैसे मैंने बताया। पर इसके अलावा हमने दुनिया का पूरा प्रेशर रखना है उनके ऊपर कि वो ये स्टेप्स लें। इसमें जो कतर और तुर्की ने जो गारंटीज दी हैं, यानी कि उन्होंने शामिल किया है
اپنے آپ کو اس مسئلے پہ، تو ان کا بھی دباؤ ہونا چاہیے طالبان حکومت کو کہ وہ جو سٹیپس ہم چاہتے ہیں جو ضروری ہیں وہ لیں اس کے اوپر. تو ان کی جو گارنٹیز ہے اور ان کی جو پارٹیسپیشن ہے اس کا فائدہ اٹھا کر ہم نے طالبان کی حکومت کو منوانا ہے کہ یہ سٹیپس لیں. اس کے علاوہ پورا خطہ ہے، دوسرے بھی جو خطے کے افغانستان کے جو نیبرز ہیں وہ سب چاہتے ہیں کہ یہ دہشت گردی افغانستان سے بند ہو، کیونکہ ان کو بھی خطرہ ہے. تو تاجکستان ہے، ازبیکستان ہے، اور اس میں ایران ہے، چین ہے. تو یہ سب ممالک کو ہم نے شامل کرنا ہے کہ جی آپ بھی طالبان کو منوائیں کہ یہ دہشت گردی ان کے یہاں سے بالکل روکنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، رائٹ. لیکن اس میں منیر اکرم صاحب مینلی تو جو طالبان ہے ان کی کمٹمنٹ کا لیول ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہماری طرف جو ہے وہ یہ گروپس ہے ہی نہیں، یا پاکستان کا جو ہے وہ مسئلہ ہے. تو جو کمٹمنٹ ہے اور اس چیز کی شیورٹی ہے کہ جو پاکستان کے مخالف گروپس ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی، کیا یہ کسی طرح سے جو ہے وہ طالبان سے جو ہے وہ دلوائی جا سکتی ہے، یا پھر سٹیک ہولڈرز جس طرح سے قطر اور ترکی ہے، کیا وہ جو ہے وہ یہ کمٹمنٹ جو ہے وہ دلوا سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر پورا خطہ اگر شامل ہوتا ہے طالبان کے اوپر دباؤ ڈالنے میں، تو طالبان کو سوچنا ہوگا کہ یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے خطے کا مسئلہ ہے. تو اگر ہم سب کو شامل کر کے ان کے اوپر دباؤ ڈالیں تو وہ اس کا ایفیکٹ ہوگا. اپنی طرف سے ہم جو بائی لیٹرل جو مذاکرات اب استنبول میں جو کر رہے ہیں، وہاں ہمیں صاف پیش کرنا ہے کہ کیا کیا سٹیپس آپ نے لینے ہیں. ان کو بتانا ہے کہ جی آپ ہتھیار ان سے ضبط کریں، ان کو ہٹائیں، ہمارے فرنٹیئر پہ جو بیٹھے ہیں ان سے ہٹائیں. جو کراس بارڈر جو انفلٹریشن ہوتی ہے اس کو وہ روکنے کی کوشش کریں، اپنی طرف سے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، ہمیں انفارمیشن دیں. اگر کوئی کراس بارڈر ایکشن ہو رہا ہے تو ہمیں انفارمیشن دیں تو ہم ان کو روک سکیں گے. تو اس طرح کی کوآپریشن کی ضرورت ہے طالبان کی طرف سے. پر اب تک تو انہوں نے وہ مانتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارے پاس ہیں. وہ کہتے ہیں دہشت گردی آپ کی طرف ہے، تو ہماری طرف جو کچھ بھی دہشت گرد جو گھس گئے ہیں ان کو تو ان کا تو سویہ ہم نے کرنا ہے اور وہ کر رہے ہیں. پر جو افغانستان میں وہ جو بیٹھے ہیں سیف ہیونز میں بیٹھے ہیں، ان کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے، ان کو پیسہ مل رہا ہے ہندوستان سے، ان کو اسپانسرشپ مل رہی ہے، یہ سب چیزوں کے اوپر انہوں نے ایکشن لینا ہے اپنی طرف. تو ہم نے یہ دونوں چیزیں کرنی. اپنے گھر میں تو ہم صفائی کر رہے ہیں، پر جو افغانستان میں جو دہشت گرد بیٹھے ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی جو اسپیسیفک سٹیپس لینی چاہیے وہ ان کو ماننا ہوگا. اچھا، رائٹ. لیکن اس میں منیر اکرم صاحب کہیں ایسا تو نہیں جو دنیا کا ایک انٹرسٹ افغانستان کے معاملے کے اندر جو ہے وہ ہوا کرتا تھا، وہ انٹرسٹ جو ہے وہ اب کہیں ختم ہو رہا ہے، خاص طور پر ویسٹ کا جو دلچسپی تھی یا جو سنجیدگی تھی؟ بہت سارے پلیٹ فارمز اور بنے ہیں، لیکن اب دنیا کا وہ انٹرسٹ نہیں رہا جو پہلے افغانستان میں تھا، اور یہ معاملہ پاکستان پر چھوڑ دیا گیا ہے. تو ڈو یو ایگری ود دس؟ جی دیکھیں، اس میں لوگوں کی مختلف پرائیورٹیز ہیں، وہ ہم نے سمجھنا ہے. جہاں تک کہ امریکہ اور ویسٹرن ممالک جو ہیں، اور کس حد تک روس بھی ہے، ایران بھی ہے، وہ ان کو سب میں بڑا جو خرچات ہیں وہ آئی ایس کے پیچھے ہیں. جو اسلامک اسٹیٹ خراسان پروونس کا جو ادارہ ہے، اس سے ان کو زیادہ خطرہ ہے. تو ان کی وہ پرائیورٹی ہے. ہماری پرائیورٹی ہے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے. تو یہ مختلف پرائیورٹی ضرور ہیں، پر یہ سب دہشت گرد ہیں. تو ہم نے سب کو ساتھ میں لے آنا ہے اور ان سے کہنا ہے کہ جی یہ سب دہشت گرد جو ہیں ان کو سب کو ایکشن ان کے خلاف لیے جائے.
اور جو طالبان حکومت اس وقت یا تو ان کی کمزوری ہے یا تو اس کو ہم مدد کر سکتے ہیں ان کی، یا ان کی انٹینشن صحیح نہیں ہے، جیسے ٹی سی پی کے طرف ان کی دوستانہ تعلقات ہیں، اور اب ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ جی ٹی ٹی پی کو آپ نے رکھنا ہے یا پاکستان اور خطے سے اچھے تعلقات رکھنے ہیں۔ تو یہ ہم نے سب نے مل کر سب دہشت گرد کے خلاف ہمیں ایکشن پروموٹ کرنی ہے۔ اور منیر اکرم صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو معاملات ہیں، لانگ ٹرم جو ہے وہ ان کا کوئی حل جو ہے وہ نکالا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، پاکستان افغانستان کے لیے بہت ایک اہم ملک ہے۔ افغانستان کی تجارت سب ہماری طرف سے جاتی ہے، جو ان کی آگے جو خواہشیں ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ کی، وہ سینٹرل ایشیا سے جو کچھ ان کی کنیکشن ہوگی اس سے ان کا بہت فائدہ ہوگا۔ افغان اکانومی صحیح نارملائز ہو سکتی ہے، ایکسپینڈ ہو سکتی ہے، کہ یہ سب جو کنیکٹیویٹی پروجیکٹس ہیں، گیس پائپ لائن ہے، الیکٹریسٹی لنک ہے، ریلوے لنک ہے، یہ سب پروجیکٹس تیار ہیں، اور یہ ان پروجیکٹس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے افغانستان میں امن آنا چاہیے، اور امن نہیں آ سکتا جب تک یہ دہشت گرد وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، پورے خطے کو وہ خرچات ہے ان سے۔ تو جب تک یہ ٹیررزم کا جو سوال ہے یہ نہیں اس کو ریزالو کریں گے تو امن نہیں آ سکتا ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ ان کی نہیں ہو سکتی ہے۔ اور پاکستان تو بہت اہم ان کے لیے ہے، یہاں راستہ ہے ان کا پاکستان کی طرف سے ہے، کہاں جائیں گے وہ؟ تو ہم نے یہ سمجھانا ہے ان کو، اور انشاءاللہ ان کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح سے پاکستان ان کی مدد کر سکتا ہے۔ پاکستان کے خلاف اگر وہ رویہ ایسا ہی رکھیں گے، ہندوستان سے کوآپریٹ کریں گے، تو پھر ہمارے تعلقات صحیح نہیں ہو سکتے ہیں۔ پھر ہم نے پاکستان میں جو کچھ کرنا ہے وہ ہم کریں گے۔ رائٹ، بہت شکریہ منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق مستقل مندوب اقوام متحدہ پاکستان کے سینئر سفارتکار بات کر رہے تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرو، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس وقت جو معاملات ہیں، دوسرا دور جو ہے وہ ہو رہا ہے بات چیت کا، اور پہلے دور کے بعد سے لے کر اب تک کیا حالات رہے، خاص طور پر جو بارڈر ہے وہاں پر پاکستان کے پاس جو ہے وہ کیا آپشنز ہیں، اس پر جو ہے وہ پروگرام کے اس حصے میں بھی بات ہوگی، اور دفاعی تجزیہ کار مسعود احمد خان صاحب اس وقت جو ہے وہ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ بگیڑی صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ پہلے دور سے لے کر ابھی تک یہ جو حالات رہے ہیں، جو ایک سیز فائر ہوا ہے، معاہدہ ہوا ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان، اس دوران حالات کیسے رہے ہیں اور کیا کوئی بہتری آپ نے دیکھی ہے؟ جی ہاں، بہت شکریہ۔ دیکھیں، اپیرنٹلی لگتا ہے کہ کچھ ڈیفینسو ہیں، اسپیشلی جو تشکیل آتی تھے وہاں افغانستان سے، اس میں ابھی تک ان دنوں میں کوئی رپورٹ نہیں ہوئی کہ کوئی تشکیل وہاں سے انفلٹریٹ کر کے آئی ہو، کیونکہ فیسیلیٹیشن افغان طالبان رجیم کی طرف سے ہوتی تھی، اور یہ ہم نے پاس میں دیکھا تھا اس سے پہلے تشکیلیں باجوڑ میں بھی آتی رہی ہیں، مومن میں بھی آتی رہی ہیں، اور خاص طور نارتھ وزیرستان میں اور سمبازا کے علاقے میں، اور لیکن اس دفعہ وہ نہیں ہوتا۔ ہم اس کے دوران اندر سے کچھ جو اٹیکس ہوئے ہیں، چاہے وہ لکی مروت والا ایریا میں تھا یا بنو میں تھا یا نارتھ وزیرستان میں تھا، کچھ وہاں پہ واقعات ہوئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جنرلی دیکھا جائے تو ایک ہم نے دیکھا کہ پازیٹیوٹی تھی فرام افغان سائڈ سے، ایک انڈیکیشن ایسی نہیں تھی، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ ٹیمپریری ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ساری چیزیں، اور یہ خاص طور پر ابھی جو بات چیت ہو رہی ہے استنبول میں، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ میکینزم ہمیں ورک آؤٹ کرنا ہے، اور ابھی ترکیہ اس کو ہوسٹ کر رہا ہے، دوحہ میں قطر بھی ساتھ تھا،
سو میرا خیال میں ابھی بہت امپورٹنٹ اس پوائنٹ آف ویو سے کہ وہ کیا مانتے ہیں, کیا آن گراؤنڈ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں, کیا وہ which steps لیتے ہیں. the entire relation between the two countries depends on افغانستان steps وہ لے کے, جس طرح وہاں پہ کوئی کریک ڈاؤن کرتا ہے, ریلوکیشن کی باتیں ہو رہی ہیں, تو کیا یہ ہو سکتا ہے. سو نو انٹائرلی the ball is in the افغان طالبان regime's court کہ وہ کیا لیتے ہیں. سنس یہ ایشو ابھی عالمی بن چکا ہے, اٹ ہیز بین انٹرنیشنلائزڈ, اور کیونکہ اور ابھی آپ دیکھیں کہ دنیا مانتی ہے, جس طرح ہم اسٹرائکس بھی ہے تو دنیا نے کسی نے آپ کو آبجیکٹ نہیں کیا. یو ایکسرسائز یور رائٹ ٹو ریسپونڈ, آرٹیکل 51 آف یونائٹڈ نیشن چارٹر کے مطابق ہم نے کیے ہیں. اور فیوچر میں بھی دوحہ بات چیت میں ہم نے واضح کیا تھا, اگر کوئی وائلیشن ہوتی ہے, کوئی اٹیک اوریجنیٹس فرام افغانستان, تو پاکستان will not tolerate, we will strike. So میرے خیال میں ابھی بھی یہ چیز واضح ہے. تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے, اگر یہ بات چیت دیکھیں کامیاب ہوتی ہے, اور جس طرح ترکیہ اور قطر کی خواہش ہے, اور پاکستان بھی چاہتا ہے کہ تعلقات بہتر ہوں, تو well and good. ورنہ دیکھیں it is a last ditch effort میں کہہ سکتا ہوں. بارڈر کے اوپر دیکھیں بگیٹی صاحب, لیکن بڑا سوال تو وہی ہے, دیکھیے بگیٹی صاحب, بڑا سوال تو یہ ہے کہ بارڈر کے اوپر ایک مانیٹرنگ کا جو میکنزم ہے, کیا وہ بنایا جا سکتا ہے؟ اگر بنایا جا سکتا ہے تو اس کے ٹیوارز کیا ہونے چاہیے, دونوں کے درمیان کوآپریشن جو ہے وہ کیسے ہوگی, یہ ذرا میں آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ کس طرح انشور جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. ابھی دیکھیں نا کہ پاسٹ کی ہسٹری دیکھیں تو ہم promises were made and broken. تو اب ایک ایسے سٹیج میں ہے کہ it is a betrayal of staggering proportionate ہے کہ آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے ہیں, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. جس طریقے سے افغان طالبان رجیم نے پاکستان کے ساتھ کیا ہے, جس طرح پراکسیز کو یوز کر رہے ہیں, ایز اے لیوریج کے طور پہ یوز کریں ٹو پریشرائز پاکستان, تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ 50-50 ہے. اور پھر دیکھیں کہ طالبان رجیم کے اندر اس مسئلے پر ڈیفرنسز آ رہے ہیں. ملا یعقوب کا ڈیفرنٹ سٹینڈ ہے, سراج الدین حقانی ڈیفرنٹ ہے, ہیبت اللہ اخونزادہ کا ڈیفرنٹ ہے. اور کیونکہ جو مولا یعقوب وہ سمجھتا ہے بیسیکلی آئی ایم دی ایئر, وہ جو ہے جانشین صحیح میں ہوں, میرا باپ پہلے امیر المومنین تھا, تو وہ تو ایک ڈویژن وہاں پہ بھی ہے. سو سپائلرز بہت سارے ہیں. دیکھیں اگر یہ چیزیں کنکلوڈ بھی ہوتی ہیں, آج میں اتفاق ہوتا ہے, مجھے شک ہے کہ افغان طالبان کے اندر سے بھی لوگ اس کو سپائل کرنے کی کوشش کریں گے, اور 100% انڈیا اپنے پراکسیز کو یوز کرے گا, فتنہ پالیس کو, فتنہ ہندوستان کو یوز کرے گا, کیونکہ they will never miss an opportunity to destabilize پاکستان. اب تو ایمبیسی وہاں دوبارہ اسٹیبلش ہو رہی ہے, یو نیور نو, کونسولیٹ بھی اسٹیبلش ہو جائیں گے, اور آلریڈی فنڈنگ جو فائنانسز آ رہے ہیں وہ انڈیا سے آ رہے ہیں. نور ولی مسعود is getting $43,000 per month. سو پیسہ تو کہیں سے آ رہا ہے نا, فنڈ کوئی کر رہا ہے, ویپنز ایکوپمنٹ سب کچھ ہے. سو دیکھیں کہ اٹ از دی, میرا خیال میں لاسٹ چانس ہے افغان طالبان رجیم کے لیے کہ وہ ایکسپٹ کریں اور اس کو انشور کریں. تو ورنہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں آئسولیشن تو پہلے سے بھی ہے, اور کوئی ان کو ریکگنائز نہیں کرے. اچھا, لیکن یہ پرابلم تو ہوگی, ظاہری بات ہے, ایک بڑا چیلنج بھی ہے پاکستان کے لیے بھی, اور نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ باقی ملکوں کے لیے بھی, کیونکہ اکارڈنگ ٹو دوحہ ایکارڈز یہ جو کمٹمنٹ ہے یہ صرف پاکستان سے تو نہیں ہے, تو باقی ملکوں کے ساتھ بھی ہے. سینٹرل ایشیا میں ایسی تنظیمیں ہیں جو کہ افغانستان سے آپریٹ کر رہی ہیں, پھر داعش جیسی تنظیمیں ہیں جن کے متعلق جو ہے وہ ویسٹ کو بہت سارے جو ہے وہ تحفظات ہیں. تو اب آپ کو لگتا ہے افغانستان کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس چیز کو, یا اس جو طالبان رجیم ہے اس کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس کی گارنٹی دے سکتے ہیں؟ ہم ہمیشہ دو چیزیں کہتے ہیں کہ یا تو ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, وہ ایکسپٹ کرے کہ ہم ہینڈل نہیں کر سکتے ہیں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم وہ کہتے ہیں ہم پورا افغانستان ہمارے کنٹرول میں ہے. تو لیکن اس میں بظاہر یہ لگتا ہے, دیکھیں ایک خوف کا ایلیمنٹ بھی ہے طالبان رجیم میں. اگر وہ کہتے ہیں اگر ہم فتنہ پالیس کے پیچھے جاتے ہیں تو یہ لوگ ڈیفیکٹ کر جائیں گے اور داعش کو جوائن کر لیں گے, ایون وہ ہمارے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں. سو دس از ون آف دی فیئرز جو ان کے ذہن میں ہے کہ یہ 6,500 ہے, ویپنز اور ایکوپمنٹ کے ساتھ ہیں. تو وہ بہت سارے ہیں. پھر اوپر سے دیکھیں کہ جس طرح آپ نے بات کی, سینٹرل ایشین ریپبلکس بھی ہیں, چائنا, رشین, سب کو خوف ہے. پھر ابھی دیکھیں کہ ریسنٹلی جو امریکن ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس ہے, انہوں نے ایک جو رپورٹ پبلش کی تھی
اور اس میں 18 انٹرنیشنل ایجنسیز کی انپٹ تھی، اور انہوں نے اس میں یہ کہا تھا کہ جو افغان ٹی ٹی پی ہے، جو فتنہ اور خارج ہے، ہیز بیکم اے تھریٹ ٹو انٹرنیشنل پیس آفٹر کولابریشن ود دی القاعدہ. تو وہ ایک تھریٹ ڈیولپ ہے. اور پھر دیکھیں نا کہ دنیا بھر میں خوف کیوں ہے، جب القاعدہ جس کے لیے 9/11 کے بعد کے حملے ہوئے تھے، القاعدہ دوبارہ منظم ہے، داعش وہاں پہ اسٹرانگ ہے. فتنہ اور خارج کو ابھی کہا کہ انٹرنیشنل تھریٹ بن گیا ہے. اسلامک موومنٹ آف ازبکستان وہاں پہ ازبکستان کو تھریٹ کر رہی ہے، اور پیچھے غلط بیانی کی تھی متقی صاحب نے انڈیا میں کہ باقی لوگ ہم سے خوش ہیں. میں ابھی آپ کو گنوا رہا ہوں. اسلامک موومنٹ آف ازبکستان از تھریٹنگ ازبکستان، تحریک طالبان تاجکستان از تھریٹنگ تاجکستان، ترکستان اسلامک موومنٹ از تھریٹنگ چائنا، اور داعش انٹرنیشنل تھریٹ، القاعدہ انٹرنیشنل تھریٹ. اور اس کے علاوہ جو فتنہ و خارج پاکستان کے لیے، فتنہ و ہندوستان پاکستان کے لیے، جیش عدل وہ ایران کے لیے. سو ایوری جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، دیکھیں 40 کے قریب آرگنائزیشنز دے آر آپریٹنگ فرام افغانستان، 17 کا فوکس از آن پاکستان. ہمارے پاس رائٹ، لیکن بگیڑی صاحب پھر ہمارے پاس آپشن کیا رہ جاتی ہے اگر اس چیز کو انشور نہیں کیا جا سکتا کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان کے خلاف اپنی کارروائیاں اور افغانستان کو ایز اے لانچنگ بیس جو ہے وہ استعمال کرنا بند نہیں کرتی، تو پھر ہمارے پاس کیا آپشن کیا رہ جاتا ہے؟ سمپل سی بات ہے، دیکھیں وی ہیو اسٹیبلش نیو نارمل، اور جس میں ہم نے گئے ہیں اسٹرائکس کے لیے. اور آپ کو یاد ہے جب 17-18 اکتوبر کو بات چیت دوحہ میں ہو رہی تھی، اسی دن ہم نے خوست میں جا کے اسٹرائکس کیے تھے، کیونکہ نارتھ وزیرستان میں وہاں پہ ایک سوسائڈ حملہ ہوا تھا. سو پاکستان نے تو یہ بڑا کلیئر کٹ ایون دوحہ بات چیت میں بھی یہ لکھوایا گیا ہے، اگر آپ اٹیک originates کرتا ہے فرام کراس بارڈر اٹیکس آتے ہیں افغانستان سے آتے ہیں، پاکستان اس میں خاموش نہیں رہے گا. سو بہت واضح ہے، اگر یہ بات چیت فیل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، یا امپلیمنٹیشن ان لیٹر اینڈ اسپرٹ نہیں ہوتی ہے، تو پاکستان ریزرو دی رائٹ ٹو اسٹرائک اینی ویئر ان افغانستان، اور انٹرنیشنل کمیونٹی آپ کو سپورٹ کرے گی. اچھا ٹھیک ہے، رائٹ. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وہ بات کر رہے تھے پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس وقت جو معاملات ہیں ان کے حوالے سے. پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو سفارتی حل جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، دوسرا دور ہے مذاکرات کا، اور یہ ترکیہ کی میزبانی میں یہ مذاکرات ہو رہے ہیں. اب دیکھیے اس کا کوئی حل نکلتا ہے یا نہیں، کیونکہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے ایک بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے کہ پاکستان کا جو ویسٹرن بارڈر ہے، کیا وہاں پر جو پاکستانی فورسز پر، پاکستانی سیویلینز پر حملے ہو رہے ہیں، کیا وہ حملے بند ہوتے ہیں یا نہیں. وہ تنظیمیں جو طالبان کی جو ٹی ٹی پی کے گروپس ہیں، جو افغانستان کو ایک لانچنگ بیس کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، جہاں پر ٹی ٹی اے کی جو رجیم ہے وہ ان کی سہولت کاری کر رہی ہے، کیا ان گروپس کے ساتھ ان گروپس کا کچھ کیا جا سکتا ہے یا نہیں، اس پر بات کر رہے تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کریں، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایکسپریس نیوز کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے پر غور کرنا جو ہے وہ شروع کر دیا ہے. آج پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرپرسن ہیں بلاول بھٹو زرداری، ان کی زیر صدارت پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، اور ذرائع کے مطابق اس اجلاس میں پیپلز پارٹی کی جانب سے تحریک عدم اعتماد سے متعلق جو نمبر گیم ہے اس کو پورا ہونے کا دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے. اراکین کی اکثریت نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹانے کی تجویز بھی دی ہے. ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اراکین نے یہ تجویز بھی دی کہ تحریک اعتماد سے پہلے آزاد کشمیر میں موجودہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان سے بھی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی رابطے کرے گی. بلاول بھٹو زرداری نے قیادت کو عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ تیز کرنے کی ہدایت کی ہے. شریک چیئرمین پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کی جانب سے بھی ایوان صدر میں ایک اجلاس طلب کیا گیا ہے، اور پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ نے اس حوالے سے یہ بتایا ہے کہ کشمیر سے متعلق جو لاہے عمل ہے اس کے لیے صدر مملکت سے جو ہے وہ مشاورت کریں گے، جس کے بعد ہی حتمی فیصلہ ہوگا. دوسری طرف جو نون لیگ ہے اس کا بھی کشمیر کے حوالے سے اور وہاں پر جو وزیر اعظم ہیں ان کے حوالے سے کچھ ایسا ہی
मौक़िफ़ जो है वो सामने आ रहा है। और जो वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला सेनेटर तलाल चौधरी हैं, उन्होंने कहा है कि नून लीग को मौजूदा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक से उनकी हिमायत से बदनामी के सिवा जो है वो कुछ हासिल नहीं हुआ। उनका यह कहना था कि मुस्लिम लीग नून ने मौजूदा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की हिमायत जो है वो तर्क कर दी है और नून लीग ने आज़ाद जम्मू कश्मीर असम्बली में अपोजिशन में बैठने का फैसला किया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर में जो सियासी सूरत हाल है वो अब क्या रुख इख्तियार करेगी और जो मौजूदा वज़ीर आज़म है चौधरी अनवारुल हक, उनका मुस्तकबिल जो है वो क्या है, क्या नाम है जो कि आ सकते हैं, किन नामों पर जो है वो गौर किया जा रहा है, अगर को मुतबादिल इस वक्त जो है वो ढूंढा जा रहा है। हमारे नुमाइंदे नईम असगर इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, उन्होंने पार्टी का ये जो इजलास हुआ है उसको जो है वो कवर किया है। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं कि इस इजलास के अंदर जो है वो क्या बात हुई है। नईम, बहुत शुक्रिया। मुझे सबसे पहले तो बताइएगा क्या बात हुई है, किस चीज पर जो है वो पीपल्स पार्टी जो है वो उसकी जो लोग हैं वो मुत्तफिक हुए हैं, जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास है उसमें क्या फैसले हुए हैं? जी बहुत शुक्रिया रहमान साहब। अब से कुछ देर पहले ये इजलास हुआ है जरदारी हवाई हाउस में, जिसकी सदारत की जी नहीं, मैं आपको आवाज आ रही है? जरदारी ने जी मुझे आवाज आ रही है आपकी, अब मुझे आपकी आवाज आ रही है, आपको आ रही है? हेलो जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। अच्छा जी नहीं बात कीजिए। जी बिल्कुल। अब से कुछ देर पहले जो इजलास हुआ था जरदारी हाउस में और जिसकी सदारत की थी चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने, उस इजलास में जो पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर है उसकी तकरीबन तमाम पार्लिमानी लीडरशिप मौजूद थी और उसमें ज़राए का ये कहना है कि वहाँ पर ये तजवीज़ दी गई है कि इन हाउस तब्दीली लाई जाए। ज़राए का ये कहना है कि जो लीडर थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के जो पार्लिमानी लीडर्स हैं, उन्होंने तजवीज़ दी है कि जो इन हाउस तब्दीली है उसके लिए अदम एतमाद लाया जाए और इस पर गौर होने के बाद गौर किया गया है। उसमें कमर कायरा भी मौजूद थे, उसमें दीगर राजा परवेज अशरफ भी मौजूद थे और आज़ाद कश्मीर के लोग तो मौजूद ही थे। उसके बाद वहाँ पर कोई हतमी फैसला नहीं हो पाया। तजावीज़ आई है और ये भी तजवीज़ आई है कि अभी सियासी जमातों से आज़ाद कश्मीर की जो सियासी जमातें उनके साथ मज़ीद राब्ते किए जाए और उनको कायल किया जाए। ताहम हतमी फैसले के लिए अभी इस वक्त हम प्रेसिडेंट हाउस के बाहर ही मौजूद हैं और जो आज़ाद कश्मीर की जो पार्लिमानी पार्टियां हैं, पार्लिमानी पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी है वो भी यहाँ पर मौजूद है, कमर कायरा भी मौजूद है और बिलावल भुट्टो जरदारी भी यहाँ पर मौजूद है सदर हाउस में। हतमी फैसला ये बताया गया है कि सदर आसिफ अली जरदारी करेंगे कि अदम एतमाद लानी है, कब लानी है और उसके लिए लाहे अमल क्या तय किया जाएगा। इस हवाले से अभी इजलास जारी है और उम्मीद की जा रही है कि अब से कुछ देर के बाद इसमें से कुछ निकल आएगा। ताहम अभी तक ये राय है। आज़ाद कश्मीर की बात की जाए तो आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की 17 सीटें हैं और वो इस पोजीशन में है, अगर अलायंसेस कर लेती है, दो चार मुख्तलिफ पार्टियों के लोगों के साथ मिल जाते हैं तो फिर ये हो सकता है जैसे कि पाकिस्तान में भी हुआ कि अक़लियती पार्टियों ने भी अदम एतमाद की और उन्होंने वो लेकर आए। लेकिन इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर में अदम एतमाद के हवाले से पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई अलायंस होता नजर नहीं आ रहा। आपने देखा होगा कुछ देर पहले भी तकरीबन चंद हफ्ते पहले ये नून लीग की जानिब से भी ये ऐलान किया गया था कि आज़ाद कश्मीर में कोई इन हाउस तब्दीली लेके आई जाए और जैसा आप कुछ देर पहले भी आप बता रहे थे, तलाल चौधरी साहब ने भी ये कहा था कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की हिमायत करके नून लीग ने कुछ नहीं कमाया। तो इस वक्त दोनों पार्टियां जो हैं वो मेरे ख्याल से वो जो मौजूदा वज़ीर आज़म है उनको हटाना तो चाह रही हैं, लेकिन इस वक्त दोनों जमातों के दरमियान नून लीग और पीपल्स पार्टी में अलायंस होता नजर नहीं आ रहा। पीपल्स पार्टी अपने तौर पे कोशिश कर रही है। लेकिन नहीं, आप इसमें बताइए कि बुनियादी जो मसला है जो अभी नहीं जिस मामले पर जो है वो बातचीत चल रही है, क्या दूसरी पार्टियों को इत्तेफाक में उनको एतमाद में लेने की बात जो है वो कैंडिडेट के हवाले से हो रही है कि कैंडिडेट किसी एक पर इत्तेफाक कर रहे हैं या फिर
वजीर आजम चौधरी अनवारुल हक के बचने का और उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद ही ना आए, इसका अभी भी कोई इम्कान मौजूद है? देखिए, इम्कानात तो सियासत में ख़त्म नहीं होते, खुसूसन पाकिस्तान में जिस तरह की सियासत चल रही है। अभी तक जो पीपल्स पार्टी का मूड लग रहा है, पीपल्स पार्टी, खुसूसन पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर, उसका मूड लग रहा है कि वो अदम एतमाद लेकर आएंगे, और इस हवाले से कायल करने की कोशिश की जा रही है सदर आसिफ अली जरदारी को। और ज़ाहिर है हतमी फैसला, उन्होंने भी ये कहा है कि हतमी फैसला सदर आसिफ अली जरदारी करेंगे। और कुछ देर पहले कमर कायरा, जो पीपल्स पार्टी के बड़े अहम रहनुमा हैं, उन्होंने नंबर गेम के हवाले से भी बात की। तो उन्होंने कहा कि जब नंबर गेम, जब अदम एतमाद लानी होती है तो नंबर गेम पूरे कर लिए जाते हैं। तो इससे लगता है कि पीपल्स पार्टी को कुछ उम्मीद है कि वो नंबर्स अपने पूरे कर लेंगे, जिसके बाद अदम एतमाद लाई जाएगी। लेकिन अब गौर ये किया जा रहा है कि किन जमातों के साथ अलायंस करना है और किन लोगों की हिमायत चाहिए, कितनी हिमायत चाहिए। अब ये डिस्कस हो रहा है। ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त जो सदर हाउस में इजलास चल रहा है, उसमें ये तय किया जा रहा है, इस चीज़ पे गौर किया जा रहा है कि तहरीक अदम एतमाद कब लानी है और उसके लिए किन पार्टीज़ के साथ अलायंस किया जाना है। पीपल्स पार्टी की जानिब से इसकी तैयारी भी की जा रही है, क्योंकि और ये भी बताया जा रहा है कि अभी फौरी तौर पे मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी अदम एतमाद लाने की पोजीशन में ना हो। इसके हवाले से ये तय किया जाएगा कि पहले जो दीगर मेंबरान है वहाँ पे असेंबली में, उनके साथ राब्ते किए जाए। और अभी ये तजवीज़ भी आई इजलास में। जी, अच्छा, ठीक है। तो फिर मुस्तकबिल का लाएमल जो है वो तय किया जाएगा। नहीं, मस्कर, बहुत शुक्रिया। हमारे जो पीपल्स पार्टी का इजलास को कवर कर रहे थे वो इस हवाले से बता रहे थे। बहरहाल ऐसा लगता है कि दोनों जमातें, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, दोनों इस हवाले से मुत्तफिक हैं कि जो मौजूदा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर है चौधरी अनवारुल हक, उनके खिलाफ उनको हटाया जाए या उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। पीपल्स पार्टी का बहरहाल अभी भी जो है वो इजलास इस वक्त भी जो है वो जारी है, और पीपल्स पार्टी की जो पार्लिमानी कमेटी है उसका भी जो है वो पार्लिमानी पार्टी वो भी दिन भर इस हवाले से जो है वो मुशावरत करती रही है। कुछ दावे ये किए जा रहे हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से कि उनकी जो नंबर गेम है वो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को हटाने के हवाले से जो है वो पूरी है। इंटरेस्टिंगली ये भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि जो मुस्लिम लीग नून है, हो सकता है कि वो कश्मीर में जो है वो अपोजिशन में बैठे और वहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत बनाए। और वजीर ममलिकत बराए दाखिला सेनेटर तलाल चौधरी ने भी इससे पहले कहा कि नून लीग को मौजूदा जो वजीर आजम हैं चौधरी अनवारुल हक, उनकी हिमायत से बदनामी के सिवा जो है वो कुछ नहीं मिला, और नून लीग ने जो वजीर आजम आज़ाद कश्मीर हैं उनकी हिमायत जो है वो तर्क कर दी है। बहरहाल ये वो सियासत है आज़ाद जम्मू कश्मीर की, जिस पर जो है वो इस वक्त खासी जिसमें हलचल जो है वो मची हुई है, और देखें कि इस पर जो है वो आगे ये बड़ी जमातें जो है वो क्या फैसले लेती हैं और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का मुस्तकबिल जो है वो क्या होता है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल कर रहे हैं, वापस आ रहे हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एशिया के दौरे पर जो है वो रवाना हो गए हैं, जहां वो चीन के सदर शी जिनपिंग से अहम तिजारती मुज़ाकरात करेंगे। अब ये वो मुलाकात है जिस पर तमाम नजरें हैं, और ट्रंप ने रवानगी से पहले ये कहा था कि वो इस दौरे के दौरान शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग से भी मुलाकात के लिए तैयार हैं। अमरीकी सदर के दौरे के दौरान जो सबसे अहम मुलाकात अलबत्ता होगी वो डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान ही जो है वो होगी, और ये मुलाकात आलमी मईशत के लिए जो है वो इंतहाई अहम करार दी जा रही है। जबकि तजारती जंगों के बावजूद जो है वो दोनों रहनुमाओं के दरमियान मसले पर मुआहदे की उम्मीद भी जो है वो की जा रही है। अमरीकी सदर का यह कहना था कि उन्हें उम्मीद है कि शी जिनपिंग के साथ मुलाकात जो है वो इंतहाई मुस्बत होगी, और चीन मजीद जो है वो महसूलात से बचने के लिए तजारती मुआहदा जो है वो करेगा। एशिया पर दौरे के दौरान जो ट्रंप हैं उनका पहला पड़ाव जो है वो मलेशिया में होगा, जहां वो आसियान सरबराही इजलास में भी शिरकत करेंगे। वो वहां मलेशिया के साथ तजारती मुआहदा और थाईलैंड और कम्बोडिया के दरमियान अमन मुआहदे पर दस्तखत की निगरानी भी करेंगे, जिसके बाद वो जापान भी जाएंगे, जहां पर नई खातून वजीर आजम से भी उनकी मुलाकात होगी। लेकिन सबसे अहम बात इस दौरे की जो है वो यही है कि चीन और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात जो है वो अब क्या रुख इख्तियार करते हैं। तो
चीन और अमेरिका के दरमियान जो टैरिफ का मामला है वो बदस्तूर जो है वो कायम है। चीन की तरफ से कुछ इशारे दिए गए हैं। चीन ने जो रूसी कंपनियां थी उनसे तेल की खरीदारी जो है वो कम कर दी है, और ये एक ऐसा इशारा समझा जा रहा है कि जिसके मुस्बत असरात होंगे, और चीन और अमेरिका के दरमियान अगर ताल्लुकात बेहतर होते हैं तो उससे न सिर्फ दुनिया में इस वक्त जो तिजारत का माहौल है उस पर असरात होंगे, बल्कि पाकिस्तान के लिए भी ये बहुत अहम सवाल है कि चीन और अमेरिका के ताल्लुकात जो है वो क्या रुख इख्तियार करते हैं। लेकिन अगर तनाव बरकरार रहता है, कोई मुआहिदा नहीं होता, तो फिर जो है वो यकीनन जो है वो हमारी खारजा पॉलिसी के लिए भी बड़े चैलेंजेस होंगे। दूसरी तरफ जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो उन्होंने इस दौरे के दौरान शुमाली कोरिया के रहनुमा जो है किम जोंग इल से भी मुलाकात की, जो है वो उनका इंडिया जो है वो दे दिया है, और ये जो इंडिया है वो उन्होंने साफियों के साथ गुफ्तगू में जो है वो दिया, और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो उनसे मुलाकात के लिए जो है वो तैयार हैं। अगर आप पैगाम देना चाहें तो इस हवाले से जो है वो दे दें। मेरी किम जोंग इन के साथ जो है वो एक बेहतरीन जो है वो उसके साथ जो है वो ताल्लुक जो है वो रहा है, और इन दोनों के दरमियान आपको याद होगा कि जो आखिरी मुलाकात हुई थी वो 2019 में हुई थी, और वो एक गैर फौजी जोन में हुई थी, और यूं सदर ट्रंप जो थे वो शुमाली कोरिया की सरजमीन पर कदम रखने वाले जो है वो पहले अमरीकी सदर जो है वो बन गए थे। और अब ये जो उनका दौरा है एशिया में, इसके यकीनी तौर पर जो है वो अमरीका की खारजा पॉलिसी पर भी असरात होंगे, झुकाव क्या रहता है उस पर भी फर्क पड़ेगा। लेकिन सबसे अहम सवाल जिसका इस दौरे में सबको इंतजार है वो यही है कि अमरीका और चीन के ताल्लुकात जो है वो क्या रुख इख्तियार करते हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही। मेजबान रहमान अजहर को जो है वो इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।